आदाब नाजरीन, ख़ास मुलाकात में आप सबका खैर मक़दम है। नाजरीन, मैंने वादा किया था कि नई नई जानकारी और नए नए चेहरे आप तक पहुंचाऊंगा। ऐसे ही मेरे साथ जानी मानी शख्सियत शहर बेंगलुरु की मौजूद है, आज की आवाज़ के फाउंडर सैयद असजद। आइए जानते हैं कि आज जो है उन्होंने एक पार्टी में थे, जो पार्टी छोड़ के जो है अब फिर जो है चैनल जो है नए तरीके से स्टार्ट कर रहे हैं। आइए जानते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असजद भाई, जो आप जो है पार्टी में थे, तो पार्टी में गए क्या वास्ते? क्योंकि चैनल आपका अच्छा चलने को था, अच्छा नाम कमाए थे शहर बेंगलुरु में, तो वजह क्या थी जाने की? देखिए, असल यूट्यूब चैनल शुरू करने की ख़ास वजह ये थी कि लोगों की इसमें जो है मदद हो, लोगों के लिए कुछ फ़ायदा हो, लोगों को जो है एक जानकारी पहुँचे, एंड ऑफ द डे कम्युनिटी के लिए, लोगों के लिए फ़ायदा पहुँचे। और सियासत भी जो है लोगों को एक फ़ायदा पहुँचाने का एक अलग तरीक़ा है। अगर मेन स्ट्रीम में हो और पावरफुल हो तो शायद मैंने सोचा कि ज़्यादा लोगों का इसमें फ़ायदा हो सकता है। ये सोच करके जनता दल सेकुलर में मैंने शमूलियत इख्तियार की, लेकिन बाद मुझे एहसास हुआ कि दो नाव की सवारी जो है कहीं नहीं पहुंचा सकती आपको। तो जिस तरह सहाफ़त का कहें या जर्नलिज़म एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत वसी प्लेटफॉर्म है, और अगर किसी एक सियासी जमात के साथ मनसलिक होकर के साथ में सहाफ़त भी अगर करने की हम कोशिश करेंगे तो कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम्स जो है सामने आती हैं कि मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की पार्टियां ये समझती हैं कि फ़लाँ सियासी जमात का बंदा है और इन्होंने पर्टिकुलरली हमारी जमात को नीचा दिखाने के लिए या एक पॉलिटिक्स करने के लिए, सियासत करने के लिए जो है इस तरह के सवाल पैदा हो रहे हैं। हालांकि वो सवाल कौम व मिल्लत या आवाम की फ़लाह व बहबूदी के लिए होते हैं, लेकिन एक ख़ास सियासी जमात से मनसलिक होने के बाद वो सवालात की जो अहमियत घट जाती है। तो मेरा एक्सपीरियंस ये बताता है, मेरा तजुर्बा ये बताता है, और हमारे कई सारे साथियों ने भी इस बात का हमें जो मशवरा दिया कि सियासत से बेहतर जो है सहाफ़त है, ताकि मुख्तलिफ़ सियासी जमातों में मशहूर और मारूफ लीडर्स जो इक़्तिदार पर हैं उनसे भी जो है आवाम की, कौम व मिल्लत की खिदमत करवाया जा सकता है। तो यही एक ख़ास वजह है जनता दल सेकुलर को छोड़ने की। जी, तो कई जो लीडर्स हैं कौम की खिदमत के लिए जो है बरसों से पार्टी में है, लेकिन वो लोग कौम की खिदमत आज तक नहीं करे। अपने फ़ायदे के लिए अपनी फैमिली को जो है वो तरक्की पे तरक्की लेके गए, कौम को जो है, कौम जो स्टेज पर थी वही स्टेज पे। तो आप पार्टी में जाकर क्या ऐसा बदलाव लाने वाले थे? नहीं, देखिए, मैं आपकी बात से जो है बिल्कुल भी जो है सहमत नहीं हूँ। ये बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि ग़ालिबन सियासी कायदीन जो है अपनी जेबें, अपने घरों को जो है तामीर करने में लगे रहते हैं, लेकिन आप तमाम को उसी कटघरे में नहीं खड़ा सकते। ऐसे कई सारे लीडर्स हैं जिन्होंने कौम व मिल्लत के लिए भी काम किया है, आवाम के लिए भी काम किया है। अगर नहीं करते तो दुनिया जो है आगे नहीं बढ़ती। किया है, मेरा मानना है किया है। और रहा सवाल, जैसे कि मैंने आपको आपके पहले सवाल में ही कहा कि इक़्तिदार एक ऐसी चीज़ है, बाबा साहेब अम्बेडकर का एक कौल है, अगर आपको प्रॉब्लम की सोल्यूशन अगर आप चाहते हैं, हर प्रॉब्लम की सोल्यूशन जो है इक़्तिदार है, पावर है। तो इसी चीज़ को हासिल करने के लिए जो हमने सोचा कि सियासत एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, हालांकि है भी, लेकिन बैत वक्त सियासत और सहाफ़त नहीं चल सकती। ये समझ आने के बाद जो है हमने सियासत को त्याग दिया समझिए, सियासत की कुर्बानी दी समझिए। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम किसी सियासी कायदीन को अगर वो वाकई बेहतर है तो उसकी हम सपोर्ट नहीं करेंगे, उसकी तायीद नहीं करेंगे, हम बिल्कुल करेंगे। जी, तो दूसरा क्या प्लान था आपका जो पार्टी में जाके, जो कौम की मिलत के साथ साथ जो है तकरीबन 25-30 साल से एमएलएस हैं, काउंसलर्स हैं, लेकिन सड़कें वैसे हैं, खड्डे वैसे हैं, आज तक कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ। तो आपका दिमाग में क्या था कि मैं आके कुछ एरिया को बदलाव लाऊंगा? नहीं, देखिए, एरिए का पर्टिकुलरली किसी सड़क या किसी मोहल्ला या किसी कॉन्स्टिट्यूंसी का जो है ख्याल नहीं था। दरअसल यहाँ पर मैं आपको वाज़ेह तरीन ये बात कह देता हूँ, ग़ालिबन कुछ साल पहले, अगर हम 20 साल 25 साल पहले अगर हम देखते हैं तो एमएलए जिसे कहते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव 22-23 हुआ करते थे, 17-18 हुए, गिरते गिरते जो है हमारी जो है 7 तक पहुँच चुके हैं।
تو ہمارا یہ خیال جو ہے کافی دنوں سے ہے کہ اس کی وجہ کیا ہوگی؟ کیوں ساتھ ہو گئے؟ دیکھیں کیوں ساتھ ہو گئے، اس پر کام نہیں کرنے کی وجہ سے لوگ ان کو ہٹاتے گئے. نہیں آپ بتا رہے ہیں، میں جواب بھی سن لیجیے گا. کیوں ساتھ ہو گئے 22-23 سے کیوں ساتھ ہو گئے، اس پر غور کرنے سے زیادہ میں بہتر سمجھتا ہوں یہ 7 سے 12 ہم کس طرح بنا سکتے ہیں، 15 ہم کس طرح بنا سکتے ہیں. جو ہے ٹانی روڈ نہیں بدلا ہے جی، ٹانی روڈ کے سڑکیں نہیں بدلے ہیں، عوام تکلیف اٹھا رہی ہے، تو آپ کیا الگ کرنے والے تھے؟ دیکھیے وہی تو میں کہہ رہا ہوں، نہ تو میں نے کسی 25-30 سال پہلے بھی ایم ایل ایز تھے، ابھی بھی ایم ایل اے ہیں، لیکن سڑک چوڑی نہیں کرے. آج بھی یہاں کے لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں، خاص کر کے ٹانی روڈ کی. نہیں، آپ جب سوال کرتے ہیں تو میں مہربانی سے آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ میرا جواب مکمل ہونے تک آپ انتظار کریں، پھر اگلا سوال جو داغ دیں، کیونکہ ناظرین کو بھی سمجھ آئے کہ جواب کیا ہے. تو بہرحال جس طرح ٹانی روڈ کی اگر ہم بات کریں، ٹانی روڈ میں ہو سکتا ہے کہ تبدیلی نہیں آئی، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ بالکل جو ہے اسی طرح ہے. ہاں، اگر کوئی اچھا لیڈر وہاں پر آتا ہے، کوئی اچھا اگر اقتدار میں آتا ہے تو وہاں پر تبدیلی لائی جا سکتی ہے. ہمارا پارٹی میں جمنا کس وجہ سے تھا، یہ سوال تھا، تو ہم نے کہا کہ بابا صاحب امبیڈکر کا ایک قول ہے، ایک ان کا جو ہے اقتدار ہی جو ہے تمام مسئلوں کا حل ہے. تو یہی سوچ کر کے ہم نے اقتدار کی طرف آگے بڑھے اور واپس جو ہمارے قدم پیچھے اس لیے آئے ہیں کہ بیت وقت صحافت اور سیاست نہیں کی جا سکتی. یہ بات ہماری سمجھ میں آئی. تو جیسے کہ آپ کا سوال تھا کہ آپ کیا بدل سکتے ہیں، تو تمام پرابلم کی سلیوشن بابا صاحب امبیڈکر کا وہ قول جو ہے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں اقتدار ہے، تو اسی کو حاصل کرنے کی ہم نے کوشش کی. لیکن مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ بیت وقت دو چیزیں نہیں ہو سکتی، یعنی ایٹ اے ٹائم جو ہے ایک طرف جو ہے مائک بھی پکڑیں، دوسری طرف جو ہے پالیٹکس بھی کریں، اٹس ناٹ پاسبل، یہ ممکن نہیں تھا. اس لیے ہم نے پارٹی کو بھی چھوڑ دیا ہے اور ایک طریقے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے سیاست کو چھوڑ دیا ہے. جی، تو سیاست کو کس لیے چھوڑا؟ جانے کی بھی جلدی تھی، آپ بہت جلدی گھس گئے پارٹی میں، تو ایسا کیا ہوگا کہ 6-8 مہینے میں جو ہے آپ کو پارٹی سے نکلنا پڑا؟ کیا مجبوری تھی؟ تو آپ چاہتے تھے کہ میں اور 2-3 سال اپنے ضائع کر کے نکلوں؟ نہیں، وجہ کیا تھی؟ وہی بتا رہا ہوں میں کہ ناظرین کو جاننا چاہتے ہیں نا کہ وجہ کیا تھی. جلدی چل گیا، جلدی جانے کی ارجنٹ تھی، پھر آنے کی بھی ارجنٹ تھی، کیا ایسا کیا ہوا پارٹی کے اندر؟ دیکھیں پارٹی کے اندر ایسا کچھ نہیں ہے. پارٹی چاہے جنتا دل سیکولر ہو یا کانگریس ہو یا اس کے علاوہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، میں کسی کو جو ہے اس وقت لعن طعن نہیں کرنا چاہوں گا، کیونکہ پارٹی کا جو تو ہوگی نا، وہی میں بتا رہا ہوں، پارٹی کا جو سٹینڈ ہوتا ہے وہ اپنی جگہ الگ ہے. لیکن میں واضح ترین یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بیت وقت سیاست اور صحافت نہیں کی جا سکتی، یہی ایک اہم وجہ ہے ہم نے پارٹی چھوڑی. جی، اگلا سوال. پارٹی کی وجہ سے کچھ آپ کو یہ نہیں ہوا؟ نہیں، پارٹی کا کیا ہے، پارٹی کا جو ہے وہ ان کے جو سٹینڈز ہیں وہ اپنی جگہ ٹھیک ہیں، وہ صحیح ہے، اس سے کوئی اعتراض نہیں. تو آپ جو ہے پارٹی چھوڑنے کے بعد آپ انڈیپینڈنٹ ہوئے، کچھ آپ جو ہے پھر جو ہے مائک اٹھائیں گے، پھر آ کے پریس میٹ کریں گے، یا آپ پھر واپسی جو لے رہے ہیں، تو پہلا اسٹیپ کیا رہے گا؟ کس کے اوپر آپ زیادہ تجویز کریں گے؟ دیکھیے میں نے پہلے ہی سوال میں آپ کے بتایا تھا کہ مسلم قیادت جو گرتی ہوئی آ رہی ہے، اس پر کس طرح جو ہے ہم لوگوں کو بیدار کریں، خاص طور سے اقلیتی طبقے کو کس طرح بیدار کریں. کیونکہ دیکھیے آپ حجاب کا مسئلہ گزرا، اس کے علاوہ جو ہے گو شوٹر کا مسئلہ گزرا، کئی سارے جو ہے مسلم کمیونٹی کے مسائل گزرے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو سچار کمیٹی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ غالباً 2004 کے بعد پھر 2008 میں بھی اس کو ریٹیسٹ کروایا گیا، تو وہ رپورٹ یہی کہتی ہے کہ مسلم جو ہے بچھڑوں سے بھی گئی گزری ہے. مسلم طبقات جو ہے کم علمی ہے، ان کے پاس جو ہے فائنینشیل کنڈیشن خراب ہے، یہ تمام چیزیں ہیں. اب یہ تمام چیزوں کو پر کرنے کے لیے پھر میں واپس وہی کہوں گا کہ اگر آپ کے پاس اقتدار نہیں ہے، آپ کے پاس اگر پاور نہیں ہے، تو آپ جو ہے وہی جو ہے بیکورڈ سے بھی بدتر رہ جائیں گے. اگر آپ کو آگے بڑھنا ہے تو آپ کی جو ہے آپ کی کمیونٹی سے جو ہے اقتدار کو بڑھانا ہے، آپ کی جو ہے کمیونٹی میں لیڈرشپس کو بڑھانا ہے. لیڈرشپ کو بڑھانے کا ہی ہم جو ہے ایک کوشش کریں گے. انشاءاللہ مجھے امید ہے ہماری کمیونٹی، ہماری قوم اس بات کو سوچے گی، سمجھے گی اور بیدار ہوگی، اور اس بار جو ہے مسلم قیادت بڑھے گی. جی، تو مجھے کچھ ایسا لگتا ہے کہ آپ اب 2-3 مہینے کے بعد جو ہے پھر کسی پارٹی میں جانے کا پلان تو نہیں؟ نہیں، انشاءاللہ کسی بھی سیاسی جماعت میں جو ہے میں شمولیت اختیار نہیں کروں گا. یہ میرا اٹل فیصلہ ہے، کیونکہ میرا ہی نہیں بلکہ ہمارے جو خیر خواہ ہیں
جسے ویل وشر کہا جاتا ہے، ان لوگوں کی جو ہے یہ بات واضح ہے کہ اگر آپ کو صحافت کرنی ہے، صحافت میں زیادہ مضبوطی ہے تو آپ پارٹی کو چھوڑ کر کے جو ہے صحافت کریں. اگر کسی پارٹی میں جانا ہے تو جنتا دل سیکولر نہیں رہتا، ایسا کوئی وہ مسئلہ نہیں. کوئی ڈیمانڈ کر رہے ہوں گے آپ کو؟ نہیں ایسے کوئی. اگر یہ پارٹی سے نکل کر اگر ہماری پارٹی میں آ جائیں گے 2-3 مہینے کے بعد الیکشن ہونے والا ہے اس ٹائم پر؟ نہیں ایسا کوئی وہ نہیں ہے، اور انشاءاللہ میں کسی دوسری سیاسی جماعت میں جو ہے شمولیت اختیار نہیں کروں گا. صحافت کا پلیٹ فارم جو ہے سیاسی جماعتوں کے پلیٹ فارم سے مجھے بڑا لگ رہا ہے، وسیع لگ رہا ہے. چاہے کسی بھی سیاسی جماعت کا نمائندہ ہو، اس سے ہم سوال کر سکتے ہیں کہ مجھے اس وقت جو ہے صوتی قوم کو بیدار کرنا، یعنی مسلم قوم کو بیدار کرنا بہت زیادہ ضروری اہم لگتا ہے. جی تو بہت بہت شکریہ آپ کا جو ہمیں وقت دیا ہمارے نیوز 16 ڈیجیٹل کو. انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے اور کسی ٹاپک پر. جزاک اللہ. میں آپ سے اور آپ کی تمام ناظرین کا بھی جو شکریہ ادا کرنا چاہوں گا.